ملتان کی بہاءالدین زکریا یونیورسٹی میں قصور واقعے کے خلاف طلبہ کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا اور مین گیٹ تک ریلی بھی نکالی گئی۔ مظاہرے میں طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مظاہرے میں شریک طلبہ نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین نے زینب کے حق میں نعرے لگائے اور حکومت سے انصاف کی اپیل بھی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ زینب کے قاتلوں کو فوری گرفتار کر کے قرار واقعی سزا دی جائے، جبکہ قصور واقعے پر غم و غصے اور دکھ میں مبتلا طلبہ نے یونیورسٹی کے مین گیٹ تک ریلی بھی نکالی۔ طلبہ کا کہنا تھا کہ قانون کی کمزور گرفت کے باعث درندہ صفت انسان نے ننی زینب کو قتل کیا، تاہم پولیس کی جانب سے تاحال قاتلوں کی گرفتاری نہ ہونا قابل افسوس ہے۔ یہ ہے خبر کا جہاں اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV۔